हेलो दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक अल्लाह ताला के जो मैसेज है उसका मैं तर्जुमा करना चाहूँगा। सूरह बकरा की आयत है। शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अलिफ लाम मीम। ये एक हरूफ मुक़त्तिआ है। ये कुरान मजीद के मुअजिज़ा और मिराकल होने की निशानी होती है। और अरब वाले जो अरबी की इतने दानिश्वर और महारथी थे, उनके लिए चैलेंज था कि आप ऐसा कुरान मजीद, ऐसा लफ्ज़, ऐसा शब्द बना करके दिखाओ। और इस तरीके से हरूफ मुक़त्तिआ बयान करने के बाद आम तौर पे अल्लाह ताला कुरान मजीद की अज़मत और जलालत और शान को बयान करता है। तो अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब ला रैब फीह, कि इस मुक़द्दस कुरान मजीद के अंदर शक की कोई गुंजाइश नहीं है। ये हुदन लिल मुत्तकीन, ये मुत्तकियों के लिए हिदायत है, मार्गदर्शन है, जो अल्लाह से डरते हैं उनके लिए। और मुत्तकियों की छः क्वालिटी, छः विशेषता इसके अंदर बताई गई है कि मुत्तकियों के लिए हिदायत है। तो मुत्तकी कौन लोग हैं? तो उनकी 6 सिफत बयान किया गया कि अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब, ये मुत्तकियों के लिए हिदायत है, मार्गदर्शन है इस कुरान मजीद के अंदर। जो लोग ईमान लाते हैं गैब की चीज़ों पे, गैब की चीज़ों यानी क़यामत, दोजख, जन्नत, नरक, स्वर्ग और सब को जिंदा हो, मरने के बाद दोबारा ज़िंदा होना है, हिसाब किताब देना है और फिर जन्नत या जहन्नम में जाएंगे। तो जो लोग गैब पे ईमान लाते हैं, वह युकीमूनस्सलाह, और जो नमाज कायम करते हैं, व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, और जो कुछ हमने उनको रोज़ी दिया है, धन दौलत दिया है, उसमें वो खर्च करते हैं, दान पुण्य करते हैं, सदका खैरात करते हैं। वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैक, और मुत्तकियों के लिए हिदायत है। मुत्तकी कौन लोग हैं? जो ईमान लाते हैं जो नबी पे नाजिल किया गया यानी कुरान मजीद पर, वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक, और जो पहले वाली आसमानी किताबों तौरात, ज़बूर, इंजील और सुहफ़ इब्राहीम व मूसा और इब्राहिम अलैहिस्सलाम पे जो सहीफ़े नाजिल किए गए, और 4 आसमानी किताबों तौरेत, ज़बूर, कुरान, इंजील, इन सब पे जो लोग ईमान लाते हैं, वबिल आखिरति हुम युक़िनून, और जो लोग आखिरत पे यकीन रखते हैं कि आखिरत होगी, परलय होगा, सबको हिसाब देना होगा अल्लाह के सामने बरोज़े क़यामत। तो ये 6 खूबियाँ बयान की गई मुत्तकियों के लिए कि ये मुत्तकियों के लिए हिदायत है, जो अल्लाह से डरते हैं, जो भगवान से, ईश्वर से डरते हैं, उनके लिए हिदायत है। तो मुत्तकी की सिफ़ात क्या है कि जो 6 सिफत बयान किया गया है, 6 खूबी बयान की गई कि जो लोग युमिनूना बिल गैब, जो गैब पे ईमान लाते हैं, पहला। दूसरा, नमाज कायम करते हैं। तीसरा, जो अपने माल और दौलत से वो खर्च करते हैं, सदका खैरात और दान पुण्य करते हैं। नंबर 4, जो युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैक, जो कुरान मजीद पे ईमान लाते हैं। नंबर 5, जो पहले के भी आसमानी किताबों, जो पहले के मैसेंजर्स, नबियों पे नाजिल किया गया, यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जो नबियों पे नाजिल किया गया कुरान मजीद, तौरेत, ज़बूर, इंजील, कुरान मजीद और बाकी 2 सहीफ़े जो मूसा और इब्राहिम अलैहिस्सलाम पे नाजिल की गई, उन सब पे ईमान लाते हैं कि ये आसमानी किताबें हैं, सच्ची हैं, और उस पर जो भी बातें बयान की गई है उसमें कोई शक नहीं। इसमें सबसे पहले तो ये 5 चीज़ें, और छठी खूबी वबिल आखिरति हुम युक़िनून, और हिदायत है उन लोगों के लिए, उन मुत्तकियों के लिए जो आखिरत पे यकीन रखते हैं। अब इनके फ़ायदा क्या है, इन लोगों के लिए क्या बेनिफिट्स है? उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम, ऐसे लोग जो मुत्तकी हैं, जो ईमान लाते हैं, नमाज पढ़ते, सदका खैरात करते, ईमान लाते हैं, क़यामत पे यकीन रखते, परलय पे विश्वास करते हैं, उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम, वो अपने रब की तरफ से हिदायत पे हैं, सीधे रास्ते पे चलने वाले हैं, सही मार्गदर्शन पे वो चलने वाले हैं। और व उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून, और ऐसे ही लोग कामयाब होंगे, फलाह को पाएंगे।
ایسے ہی لوگ سکسیس ہوں گے زندگی میں بھی اور مرنے کے بعد بھی۔ یہ کون کہتا ہے؟ وہ رب ذوالجلال کہتا ہے، جس نے پوری دنیا کو بسایا، جس کے ایک کن سے پورا کوئی بھی چیز کن ہو جاتا ہے، وہ بولے گا کن فیکن۔ تو اب میں اس کی تھوڑی سی یہ ترجمہ ہو گیا، اب میں اس کی تھوڑی سی تشریح میں آتا ہوں۔ یہ اللہ تعالیٰ نے لمسم 29 سورہ کے شروع میں اس طریقے کے حروف مقطعہ کو بیان کیا، جیسے الف لام میم کاف ہا یا عین صاد تا سین میم، ہے نا، وغیرہ وغیرہ۔ اس کے بیان کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ عرب کے لوگ عربی کے اتنے جانکار تھے، اتنے ماہر فن تھے، ان کی زبان ہی عربی تھی بچپن سے، بڑے بڑے ادیب، لٹریچر، بڑے بڑے یعنی زبان کے ماہر، لینگویج کے ایکسپرٹ تھے عربی کے۔ ان لوگوں کو بھی ایسا لفظ بنانے سے وہ قاصر تھے، وہ عاجز آ جاتے تھے، ہے نا۔ وہ ایسے، یہ الف لام میم یہ 3 عربی کا حرف ہے، اسی سے پورا قرآن مجید بنا ہے، لیکن کچھ سورہ کے شروع میں اللہ تعالیٰ نے اس کو جو بیان کر کے اور قرآن مجید کے بارے میں، قرآن مجید کے معجزہ اور میرکل کو بیان کرنا شروع کیا، تو عرب کے لوگ حیران رہ گئے کہ یہ کیا چیز ہے۔ وہ بولتے تھے کہ یہ تو قرآن مجید کیا ہے، یہ آسمان سے نازل ہوتی ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ، یہ تو اساطیر الاولین ہے، یہ تو پہلے لوگوں کے قصے کہانیاں ہیں، یہ قرآن مجید کچھ بھی نہیں ہے، اس پہ یقین نہیں کرتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ذالک الکتاب لا ریب فیہ، اس کتاب، اس مقدس کتاب کے اندر، دیکھیے یہاں ذالکہ لایا گیا، ہاذا نہیں لایا گیا۔ ذالکہ کا معنی ہوتا ہے وہ، یہ نہیں کہا گیا کہ اس کتاب میں، بلکہ اللہ تعالیٰ اس کی عظمت و جلالت کو بیان کرتے ہوئے فرماتا ہے ذالک الکتاب۔ جیسے ہم بولتے ہیں کہ آپ انسان ہی نہیں، آپ تو عظیم شخصیت ہیں، آپ عظیم مہاپروش ہیں، ویسے ہی ذالک الکتاب، وہ مقدس کتاب، یعنی سمجھ رہے ہیں، کوئی شک نہیں۔ شک کہتے ہیں دل کے اندر کوئی شک و شبہ پیدا ہو، دل کے اندر قلق اور بے چینی پیدا ہو کسی چیز کے بارے میں، اس کو ریب بولتے ہیں، شک بولتے ہیں۔ تو بتایا گیا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اس کتاب کے اندر کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے، جو ہم نے اس کے اندر نازل کیا، جو ہم نے اس کے اندر احکام و قصص اور رول ریگولیشن کو ہم نے ڈیفائن کیا ہے، وہ بالکل پرفیکٹ ہے۔ اور یہ قرآن مجید ہدایت ہے متقیوں کے لیے، یعنی جو لوگ اس کو فالو کریں گے، جو بھی انسان، جو بھی منشیہ اس کو فالو کرے گا، وہ زندگی میں خوشحال ہوگا، مرنے کے بعد بھی اس کو سورگ اور جنت نصیب ہوگا۔ تو پھر متقی، ڈرنے والے، پرہیز کرنے والے، اپنی زبان کی، آنکھوں کی، حرام کی کمائی سے پرہیز کرنے والے متقی، ان کی 6 خوبیاں بیان کیا گیا کہ جو لوگ غیب پہ ایمان لاتے ہیں، یعنی جو پوشیدہ راز ہیں، ہم نے جنت و جہنم دیکھا نہیں، قیامت دیکھا نہیں، اور سور پھونکا جائے گا، سب لوگ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہوں گے، یہ غیب کی چیزیں، اس پہ وہ ایمان لاتے ہیں اور نماز قائم کرتے ہیں، اور جو کچھ ہم نے ان کو روزی دیا اس میں وہ خرچ کرتے ہیں، غریبوں، یتیم، بیوہ، مسکین، فقیر کو، یتیم کو۔ جو لوگ ایمان لاتے ہیں قرآن مجید پہ، بما انزل الیک، جو آپ پہ نازل کیا گیا اے محمد، سب سے پہلے قرآن مجید کا ذکر ہوتا ہے، کیونکہ قرآن مجید کے نازل ہونے کے بعد پچھلے جتنے بھی آسمانی کتابیں تھیں، سب کا یعنی اس کی اہمیت ختم ہو جاتی ہے، اس کے آرڈرز یعنی کالعدم سمجھے جاتے ہیں، کیونکہ قرآن مجید نازل ہو گیا تو پہلے جو سلیبس تھا وہ ایکسیپٹیبل نہیں رہا۔ تو جو لوگ قرآن مجید پہ ایمان لاتے ہیں اور جو پہلے کے بھی آسمانی کتابوں پہ ایمان لاتے ہیں، اور آخر میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے خاص طور پہ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، اور جو لوگ آخرت پہ یقین رکھتے ہیں کہ آخرت ہوگی، قیامت ہوگا، ہمیں حساب کتاب دینا ہے، ہم کو اپنے اس جیون میں کھلے ہوئے جانور کی طرح ہمیں زندگی نہیں گزارنی، ہمیں زمین پہ دندناتے ہوئے نہیں پھرنا، بلکہ ہمارے جو اللہ نے، جو ہمارے ایشور اور خدا نے جو رول
بتائے ہیں، جو صحیح طریقہ بتائے اس کو ہمیں فالو کرنا ہے اکارڈنگلی، پرفیکٹلی۔ تو وبالآخرۃ ہم یوقنون، جس کو آخرت پہ یقین ہوگا، جس کو یقین ہوگا کہ ہمیں ایک دن مرنا ہے، وہی دنیا میں اچھا انسان ہو کر کے جیے گا، سب کا حق ادا کرے گا، بیوی پتنی کا حق ادا کرے گا، بچے کا، پڑوسی، رشتہ دار، سب کا حق نبھائے گا، جسے یہ پتہ ہو کہ ہمیں، تو اولئک علی ھدی من ربہم